سبحان اللہ
گل مستر دشا کا کردار دیکھ کر پھر یوں پھر یوں وہ آپ کے قدموں میں گر گیا سر پر رسول پاک کی دستار دیکھ کر نجات کی جب اپیل کرنا تو حسین جیسا وکیل کرنا اگر سر کے بدلے ملے حسین تو زندگی نہ طویل کرنا شرمندہ موت کو کرنا پوری کائنات والے سنے کہ یعنی حق کے بے شک حق کے کو کہہ سکتا حسین ہے نہ خود کو کہہ سکتا حسین ہے نہ خود کو کہہ سکتا حسین ہے نہ خود کو کہہ سکتا حسین ہے
غسل کربلا حسین ہوتی ہے لیکن وہ مشکلات نہیں وہ کرم ہے, وہ مشکلات آتی ہے تو مالے بلند دیتے ہیں, کیوں نہ لگے عذاب پہ پابندیاں, اے لازمی سلامت یہ سختیاں, اے لازمی سلامت یہ سختیاں, وہ عباس
عباس ہے امام ہوتا ہے نعرہ حیدری
کر دیکھنا موسیٰ کی جلالت، مقصود ہو کر دیکھنا موسیٰ کی جلالت اور حضرت عیسیٰ کا کمال اور کرامت، زہرا کی حیا، محبت کی شرافت، جو چاہے کہ ان سبھی جدوار کو دیکھے وہ حضرت عباس پر میں دیکھ رہا ہوں اتنے لوگ کھڑے ہوئے بیٹھے ہیں، لیکن نعرے کا آواز، اپنی شادیاں ہوتی اتنی خوشیاں مناتے ہیں، نہ کپڑوں کی پرواہ نہ دنیا کی پرواہ، خود جھومتے رہتے ہیں، اس سے بڑی خوشی کون سی ہوگی؟ سب جو آپ کی لفظ زمیندار، الفاظ زمیندار، یہ بھی خود قسم کہاں سے آیا ہے؟ وہ زمیندار ہے کون؟ اصل زمیندار ہے کون؟ اللہ کے جو مشتاق ہے وہ Yeah.
ذکر نہ ہو لیکن ان کا ذکر کسی اور طریقے سے ہوتا ہے، لیکن ان کا ذکر بھی قائم ہے۔ لوگوں نے ظاہر کیا قسم خدا کی، نام اس کا لو جس کا نام ہو، ہم کے نام لے کے انہیں شو کرتے ہیں۔ قسم خدا کی جن کا نام جانور بھی نہ لیتی ہوں، ہم انسان کہاں لیتے ہیں؟ سندھی میں قصیدہ پڑھتا ہوں، سمجھ آ جائیں گے کہ کون بھاگے گے، کنہوں نے جو دکھائی۔ علی حاجی سجاوے
Yeah.
Yeah.
ਚਮਨ ਵਿੱਚ ਕਲੀ ਕਲੀ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ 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 ਤੇਰੇ ਚਰਚੇ ਦੁਨੀਆਂ ਮੇਂ ਤੇਰੇ